हिना को तय खाने में 3 दिन हुए थे। एक छोटे से मुस्ततील रोशनदान के अलावा इसका बाकी दुनिया से राब्ता मुनक़ता हो गया था। बाबा ज़ांगू दिन में 2-3 दफ़ा आता था, इसके लिए खाना और चाय लाता। एक दिन पहले साबिरा तय खाने में आई थी। ऐसे इंकिशाफात की कि वह शदीद तरीन परेशानियों में गिर गई। इसके खिलाफ कबीले में जो साजिशें हो रही थी, इन्हें सुनकर इसके रोंगटे खड़े हो गए। साबिरा ने जाते हुए कहा था कि अगले दिन फिर आएगी। तब तक तकाशा और इसके लोग जो साजिशें कर रहे हैं, इनके बारे में मज़ीद मालूमात भी हासिल करेगी। हिना इसका बड़ा बेसब्री से इंतज़ार कर रही थी। वही एक ऐसी औरत थी जो इसकी ज़ुबान समझती थी। इसकी ज़ुबानी कबीले के हालात से आगाही मिल सकती थी। तहखाने की छत के करीब मुस्ततील रोशनदान के पास तारीकी छा गई थी। शाम के बाद अब रात के आसार गहरे हो गए थे। इसने लालटेन जलाई, फिर साबिरा की राह तकने लगी। बड़ी देर बाद ज़ांगू खाना लेकर आया। हिना ने इससे साबिरा के बारे में पूछा। वो अपने इशारों की ज़बान में इतना समझा सका कि इसे साबिरा के बारे में कुछ इल्म नहीं। वो आज आने वाली थी, क्यों नहीं आई, इसकी वजह वो नहीं जानता। इसने खाना जहर मार कर लिया। बाबा ज़ांगू खाने के बर्तन उठाकर सीढ़ियों के जरिए बाहर निकल गया। वो मायूसी के आलम में अपनी चारपाई पर लेट गई। तहखाने के अंदर सर्दी ज़्यादा नहीं थी। एक गर्म कंबल ओढ़ के वो राहत महसूस करती थी। इसने लालटेन की लो धीमी कर दी। जिन हालातों वाक़यात के अंगारों में वो जुलसती रही थी, इसके बारे में सोचते सोचते बहुत देर बाद इसकी आंख लग गई। अचानक इसकी आंख खुल गई। चंद सानियों तक इसके हवास मुंतशिर रहे। जल्दी हवास दुरुस्त हो गए। एक बारगी से वो उछल पड़ी। अचानक ही नींद से बेदार होने की वजह इसकी समझ में आ गई। इसके कानों में शदीद फायरिंग की आवाज़ें बढ़ रही थी। वो अपनी चारपाई पर सुकट सिमट कर कंबल में बैठ गई। तहखाने की छत पर कभी धमाकों से, कभी तेजी से दौड़ते भागते कदमों की दमक आ रही थी। वो खौफ और आइंदा के हालात के बारे में सोचकर लरजती कांपती रही। 3 दिन पहले लड़ाई 1 घंटे से कम वक्त में खत्म हो गई थी। इस वक्त ये लड़ाई जैसे खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। बहुत देर तक इस तहखाने की जगह अलमारी के घिसटने की आवाज़ सुनाई दी। हिना का दिल धक धक करने लगा। उम्मीद और खौफ की मिली जुली कैफियतों से इसने नीम रोशन सीढ़ियों की बुलंदी की तरफ देखा। लालटेन की धीमी धीमी रोशनी इतनी नहीं थी कि आने वालों की सूरत वाज़ेह दिखाती। फिर भी उम्मीद यही थी कि वो बाबा ज़ांगू होगा। वो बाबा ज़ांगू ही था। वो लड़खड़ाता हुआ नीचे आया। इसे पहचान कर हिना चारपाई से नीचे उतरी। लालटेन की लो ऊंची करके इसकी तरफ देखा। एक बारगी से इसका दिल जैसे उछल कर हलक में आ गया। शदीद खौफ और परेशानी से गोया सकते की कैफियत में बाबा ज़ांगू की तरफ देखने लगी। इसके कपड़े खून से तरबतर थे। इसके चेहरे पर शदीद तकालीफ के आसार थे। वो अपना पेट दोनों हाथों से दबाए हुए था। बहुत दुश्वारी से इशारों की ज़ुबान में हिना को कुछ बताने लगा। इसके इशारों से हिना समझ गई कि दुश्मनों ने बड़ा हमला किया है। वो बारी पड़ रहे हैं। इसके पेट में गोली लगी है। वो आखिरी बार इसे बचाने के लिए तहखाने में आया है। बाबा ज़ांगू लड़खड़ाता हुआ तहखाने के आखिरी कोने में गया। वहाँ फर्श पर कुछ काट कबाड़ और फालतू चीज़ें थी। इन्हें इधर उधर किया। हाथ से टटोल कर फर्श से कोई 3 फुट ऊपर दीवार पर रस्ट लोहे का एक दस्ता ढूंढ लिया। इसे पकड़कर खींचने लगा। दस्ता सख्त था या फिर जख्मी होने की वजह से इसकी हिम्मत खत्म हो गई थी। वो दस्ता खींचने में नाकाम हुआ। इसने हिना को इशारे से करीब बुलाया। जोर से दस्ता खींचने की हिदायत की। हिना उलझी उलझी नज़रों से इसे देखती हुई इसकी हिदायत के मुताबिक दस्ता पकड़कर जोर से अपनी जानिब खींचने लगी। बाहर से फायरिंग की आवाज़ें अभी तक सुनाई दे रही थी। तहखाने की छत पर अब दौड़ते भागते कदमों की दमक महसूस नहीं हो रही थी। लोहे का दस्ता खींचते ही हिना ने महसूस कर लिया कि इसके करीब दीवार सिरक रही है। अचानक वो ठिठक गई। दस्ते के पास ही दीवार पर तकरीबन 3 बाय 3 फुट का सुराख बन गया। हिना हैरानी से इस सुराख को देख रही थी। इस वक्त बाबा ज़ांगू ने इसे ज़बान के साथ साथ इशारों से भी समझाया। इसके अंदर भी एक इज़्तिराब भी था। वो बार बार जीनों की बुलंदी की तरफ देखता जा रहा था। हिना इसके इशारों से समझ गई वो इस सुराख में दाखिल होने की बात कर रहा था। इसने अपनी टार्च हिना को दे दी। वो एक मोटी शाल भी उसे ओढ़ा दी। हिना ने टार्च रोशन की। इस सुराख में देखा। दिल में एक खौफ की सर्द लहर दौड़ गई। बाबा ज़ांगू के इशारों से वो समझ गई कि ये एक सुरंग थी। इस सुरंग के दूसरे सिरे पर क्या था ये नहीं जानती थी, मगर बाबा ज़ांगू की हालत से अंदाज़ा हो रहा था इस मकान पर दुश्मनों का गलबा हो चुका है। इसका मतलब था कि तकाशा के जंगजू मकान में दाखिल हो चुके थे। किसी भी वक्त वो तहखाने में भी आ सकते थे। बाबा ज़ांगू जख्मी होने के बावजूद इसे बचाने आया था। खुफिया रास्ते के जरिए महफूज मकाम पर मुंतकिल होने की उम्मीद जगा रहा था। हिना ने तवक्कुल से काम लिया। बाबा ज़ांगू की हिदायत के मुताबिक सुरंग में दाखिल हो गए। इसके हाथ में बड़ी टार्च थी जिसकी तेज़ रोशनी में इसी तंग सी सुरंग में वो घुटनों और हाथों के बल आगे बढ़ने लगी। वो नहीं जानती थी इसे कितनी देर इस खुफिया रास्ते के जरिए घिसटते हुए जाना था। ये भी मालूम नहीं था कि इस सुरंग के दूसरे सिरे पर इसके लिए किस तरह के हालात होंगे। पिछले चंद दिनों में इसने जिस तरह के हालात का सामना किया था, इससे इसका दिल गोया पत्थर सा हो गया था। खतरा इसे चारों जानिब से था, लेकिन खौफ का एहसास इसके दिल से मिट गया था। इस वक्त भी इस तंगो तारीख सुरंग में घुटनों और हाथों के बल आगे एक नामालूम मकाम की तरफ बढ़ते हुए वो हर तरह के खौफ से आ रही थी।
اس کے دماغ میں بس یہ خیال سمویا ہوا تھا کہ سرنگ کے ذریعے وہ کسی محفوظ مقام تک نکل جائے گی۔ سرنگ کے دہانے سے باہر نکل کر کیا ہوگا، فی الحال اس بارے میں سوچنا نہیں چاہتی تھی۔ بہت دیر بعد جب اس کے گھٹنے بری طرح چھل گئے، اس کے ہاتھوں میں بھی سکت ختم ہوتی جا رہی تھی، اچانک ہی سرنگ کا راستہ بند ہو گیا۔ اس نے پریشانی کے عالم میں غور سے دیکھا۔ ٹارچ کی روشنی میں اسے ایک پتھر کی سل دکھائی دی جو سرنگ کے سائز کی تھی۔ یہ سل کھڑی کر کے سرنگ کے دہانے پر لگائی گئی تھی۔ ہنا نے جلتی ہوئی ٹارچ ایک طرف رکھ دی، اپنے دونوں ہاتھوں سے سل کو دوسری طرف دھکیلنے لگی۔ سل مضبوط بھی تھی، شاید طویل عرصے سے اسی طرح پڑی ہوگی۔ اسے سرکانے اور دوسری طرف الٹنے میں اسے بہت سی توانائی صرف کرنی پڑ رہی تھی۔ ذرا سی دیر بعد پتھر کی وہ سل دوسری طرف الٹ گئی۔ اس کے ساتھ ہی ٹھنڈی ہوا کے تیز جھونکے اس کے بدن سے ٹکرائے۔ اس کے حواس نے ایک دم اسے احساس دلایا کہ وہ سرنگ کے دوسرے دہانے تک پہنچ گئی ہے۔ سرنگ کی صبر آزما مسافت ختم ہونے پر مسرت نے ذرا سی دیر کو دل پر دستک دے دی۔ دوسرے لمحے تاریک رات کی پروحشت تنہائی اور اپنی بے بسی کے احساس نے گھیر لیا۔ وہ اپنے پیچھے تکاشا اور اس کے جنگجو کی دسترس سے دور نکل آئی تھی، مگر آگے نامعلوم راستوں پر نامعلوم لوگوں سے اس کا سامنا ہونے والا تھا۔ ٹارچ کی روشنی میں وہ سرنگ کے دہانے سے باہر آئی۔ گہری تاریک رات کا آسمان اپنے دامن میں چند ٹمٹماتے ستاروں کی روشنی لیے اس کا استقبال کر رہا تھا۔ زمین پر ایسا اندھیرا تھا کہ ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دے رہا تھا۔ ٹارچ کی روشنی جہاں تک جاتی تھی اس کے مطابق وہ ایک ٹیلے کے دامن میں کھڑی تھی۔ اس کی پشت پر ایک بڑا سا ٹیلا گہری تاریکی میں کسی عفریت کی طرح کھڑا نظر آ رہا تھا۔ سرنگ کے دہانے سے آگے ڈھلوانی جگہ تھی۔ ٹارچ کی روشنی میں ہنا نے دیکھا وہاں چھوٹے بڑے پتھر تھے، کہیں کہیں جھاڑیاں تھیں۔ اس نے کچھ دیر وہاں بیٹھ کر اپنے ہاتھ پاؤں سیدھے کیے، اس کے بعد اللہ کا نام لے کر ڈھلوانی جگہ سے نیچے اترنا شروع کر دیا۔ راستہ غیر ہموار تھا، بہت زیادہ پتھر اور چٹانیں اس ڈھلوانی جگہ پر تھی۔ وہ کہیں پھسلتی کہیں مضبوط قدموں سے دھیرے سے چلتی ہوئی اترنے لگی۔ تقریباً 10 منٹ بعد اچانک ہی اس کے سامنے ندی آ گئی۔ وہاں زمین بھی ہموار نظر آ رہی تھی۔ اس نے ایک لمحے کو سوچا، پھر اس ندی کے ساتھ ساتھ ایک طرف چلنے لگی۔ ٹارچ ابھی بھی اس کی بہت مدد کر رہی تھی، لیکن اب اس کی روشنی مدھم ہو رہی تھی۔ وہ ندی کے ساتھ پگ ڈنڈی پر آگے بڑھ رہی تھی کہ اچانک خوف کی ایک برفاب لہر نے اس کے دل کو زور سے جھٹکا دیا۔ وہ ٹھٹک کر رک گئی۔ ابھی تک تو تنہائی کی وحشت تھی، رات کی تاریکی کا آسیب تھا، لیکن کسی جنگلی جانور کی موجودگی کا احساس نہیں ہوا تھا۔ اب وہ کسر بھی پوری ہو گئی تھی۔ اس نے کچھ فاصلے پر بہت سے کتوں کے بھونکنے کی آوازیں سنی۔ یہ آوازیں لمحہ بہ لمحہ قریب آتی جا رہی تھیں۔ اپنے دشمنوں کی قید میں اسے اتنا خوف محسوس نہیں ہوا تھا۔ اب رات کے سناٹے میں کتوں کی ڈراؤنی آوازیں سن کر اس کی حالت غیر ہونے لگی تھی۔ کتے بہت تیزی سے نزدیک آ رہے تھے۔ ان کے بھونکنے کی پروحشت آوازیں دماغ کے پردے پھاڑ رہی تھیں۔ وہ سرنگ کے دہانے سے نیچے اتر کر ندی کے اسی کنارے کے ساتھ ساتھ آگے بڑھ رہی تھی۔ کتے بھی اسی کنارے پر دور بھونکتے ہوئے آ رہے تھے۔ اچانک ہی اس نے اضطراری فیصلہ کیا۔ ندی 4-5 فٹ چوڑی تھی۔ کتوں سے محفوظ رہنے کے لیے اسے اور کچھ تو سجائی نہیں دیا۔ ایک دم اس نے ندی کے دوسرے کنارے کی طرف چھلانگ لگا دی۔ عام حالات میں 4-5 فٹ کی چھلانگ اس کے لیے آسان ہو سکتی تھی، مگر قریب آتے کتوں کی وجہ سے وہ ایسی گھبراہٹ میں مبتلا ہو گئی کہ چھلانگ لگا کے وہ اڑتی ہوئی دوسرے کنارے تک پہنچ گئی، مگر وہاں اپنے قدم مضبوطی سے جما نہ سکی۔ وہ جھٹکا کھا کر دوسری طرف الٹ گئی۔ غنیمت تھی کہ پیچھے ندی میں نہ گری بلکہ دوسری طرف ایک ڈھلوان میں گری تھی۔ وہ اس ڈھلوان کی طرف الٹ کر لڑکتی ہوئی نشیب کی طرف جانے لگی۔ اس کے حواس منتشر ہو گئے، جسم بے قابو ہو کر لڑکتا ہوا نیچے جا رہا تھا۔ چھوٹے چھوٹے پتھروں اور سخت جان زمین سے اس کا جسم لہو لہان تھا، ٹوٹ پھوٹ رہا تھا۔ اچانک اس کے کانوں نے دائیں دائیں بندوق چلنے کی آوازیں سنی۔ کتوں کے بھونکنے کی آوازوں میں وحشت شامل ہو گئی۔ اس وقت وہ ایک درخت کے تنے سے زور سے ٹکرا گئی۔ آنکھوں کے آگے گہری تاریکی میں گویا روشنی کا ایک جماکا سا ہوا۔ پھر اس کا دماغ رات سے بھی زیادہ گہری تاریکی میں ڈوبنے لگا۔ ڈوبتے ذہن کی آخری حص جو اس نے محسوس کی وہ باری قدموں کی آواز تھی جو اس کے قریب آتی جا رہی تھی۔ اس کے بعد اس کا دماغ گہرے اندھیرے میں ڈوب گیا۔ سلمان اور نمبردار عنایت بھگوتا قبیلے کے قریب ایک غار میں چھپے بیٹھے تھے۔ قبیلے کا جنگجو انہیں وہاں چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ اس نے وعدہ کیا تھا کہ قبیلے میں جا کر ہنا کے بارے میں معلومات حاصل کر کے آئے گا۔ اب وہ دونوں بے تابی سے اس کا انتظار کر رہے تھے۔ جنگجو کو گئے ہوئے بہت وقت ہو گیا، اب تو شام ہونے لگی تھی۔ سلمان نے متفکر لہجے میں کہا، نمبردار صاحب، ایسا نہ ہو اس جنگجو پر اعتبار کر کے ہم نے کوئی غلطی کر دی ہو۔ ایسا نہ ہو اندھیرا پھیل جانے کے بعد وہ پورا لاؤ لشکر لے کر آ جائے اور ہمیں ڈر لے۔ نمبردار عنایت نے گہری سانس لی۔ اس امکان کو رد نہیں کر سکتے، اس کے باوجود مجھے امید ہے وہ ہمیں دھوکہ نہیں دے گا۔ وہ غار ایک ٹیلے پر بلندی پر تھا۔ وہ دونوں غار کے دہانے کے پاس بیٹھے رہے۔ وہاں سے نشیب میں بہت دور بھگوتا قبیلے کے کچے پکے مکانات دکھائی دے رہے تھے۔ بہت دیر بعد شام کے دھندلکوں میں نے ذرا فاصلے پر ایک شخص اپنی طرف آتا دکھائی دیا۔ ان دونوں نے اپنے پستول نکال کر ہاتھوں میں مضبوطی سے پکڑ لیے۔ دور تک غور سے دیکھا، ایک شخص کے سوا کوئی آدمی دکھائی نہیں دیا۔ جب وہ قریب آیا تو ان دونوں نے اطمینان کی سانس لی۔ وہ جنگجو تھا۔ اس کے ہاتھ میں کپڑے کی ایک پوٹلی تھی۔ غار کے دہانے کے پاس آ کر بولا، مجھے آنے میں دیر ہو گئی، شاید تم نے میرے بارے میں کچھ الٹا سیدھا سوچا ہوگا۔ نمبردار عنایت نے کہا، ہم جس طرح کے حالات سے گزر رہے ہیں، الٹے حالات دماغ میں پیدا ہونا کوئی حیرت کی بات نہیں۔
इस लड़की के बारे में बहुत सी मालूमात हासिल करके आया हूँ, मैं बाद में बताता हूँ, पहले खाना खा लो। मैं जानता हूँ कि तुम दोनों बहुत भूखे हो। इसने कपड़े की पोटली खोली। बड़ी मिकदार में भुना हुआ गोश्त था, मकई की रोटी भी थी। इन दोनों ने 2 दिनों से कुछ नहीं खाया था। जंगजू ने गोश्त और रोटी सामने रखी तो खुद पर काबू न रख सके, बहुत शेर होकर खाना खाया। इस दौरान जंगजू इन्हें बता रहा था, मैंने लड़की के बारे में जो मालूमात हासिल की हैं इसके मुताबिक वो अब तक गायब है, इसलिए कबीले में ज़बरदस्त लड़ाई हो रही है। सरदार सोमर खान और सरदार ताबीर खान के जंगजुओं के दरमियान बड़ी खून रेज झड़पें हुई हैं। क्या तुम ये मालूम नहीं कर सके कि हिना कहाँ गायब हुई है? सलमान ने बेताबी से पूछा। मैं इसके बारे में कुछ जान नहीं सका, मगर तुम्हारे लिए अच्छी खबर यह है कि मैं शीमा खातून से मिला था। तुमने इस लड़की के बारे में जो बातें बताई हैं इनका हवाला देकर तुम दोनों का जिक्र किया था। शीमा खातून तुमसे मिलने के लिए राजी हैं। अब तुम्हें मेरे साथ चलना होगा। हम रात के अंधेरे का फ़ायदा उठाते हुए कबीले में जाएंगे। शीमा खातून बहुत असर सरदार नहीं है, उस लड़की तक पहुंचने में यकीन वो तुम्हारी मदद करेंगी। इन दोनों ने आंखों ही आंखों में तबादला ख्याल किया। इसके बाद जंगजू के साथ कबीले में चलने के लिए आमादगी जाहिर कर दी। कुछ देर बाद जब रात के साए गहरे हो गए, वो तीनों गार से निकलकर कबीले की तरफ रवाना हो गए। आसमान पर इब्तदाई दिनों का चांद था, इसकी हल्की सी रोशनी पहाड़ों पर चलने में बड़ी मदद कर रही थी। बहुत देर बाद बगोता कबीले के करीब पहुंच गए। जंगजू ने कहा, आगे आबादी शुरू हो गई है, कोई शख्स तुमसे बात करना चाहे तो बिल्कुल खामोश रहना, मैं बता दूंगा मानसेहरा से आए हुए मेरे मेहमान हैं। इस दूर दराज पहाड़ी कबीले में बिजली का इंतजाम नहीं था, इसलिए हर तरफ गहरा अंधेरा छाया हुआ था। इस अंधेरे की चादर में छुपा के जंगजू इन्हें बड़ी देर कबीले के मुख्तलिफ गलियों और खेतों में चलाता रहा। कुछ लोग इन्हें वहां से आते जाते दिखाई दिए, किसी ने इनसे कोई तारुज नहीं किया। बहुत देर बाद वो एक बड़े फाटक के अंदर दाखिल हुए। एक वसी और इस सहन से गुजरकर नीचे छत के कमरे में आ गए। जंगजू बोला, तुम दोनों इस कमरे में बैठो, मैं शीमा खातून को मुतले करता हूँ। जंगजू चला गया। दोनों इस कमरे में बैठे रहे। कमरे में एक लालटेन जल रही, जिसकी रोशनी बहुत कमजोर और पुरअसरार लग रही थी। वक्त धीरे धीरे सिरकता रहा। इसका बदन कई दिनों से ऐसी सख्तियां झेल चुका था कि बैठे बैठे नींद आंखों की चौखट पार करने लगती। बहुत जबर करके वो दोनों इसे बाहर निकाल रहे थे। इस कश्मकश में थे कि वह जंगजू दरवाजा खोलकर अंदर आ गया। तुम दोनों मेरे साथ चलो, शीमा खातून से मिलने का वक्त हुआ है। वो दोनों खामोशी से उठे। जंगजू के पीछे पीछे उस कमरे से बाहर आ गए। बाहर हर सू अंधेरा था। जंगजू ने टार्च रोशन कर ली। वो एक तंग सी राहदारी में कुछ देर चलते रहे, फिर एक बड़े फाटक के अंदर दाखिल हुए। फाटक पर बहुत से जंगजू चौकस खड़े थे। एक वसी और इस शहर से गुजरकर 24 जीनों के जरिए एक बालाई कमरे पर पहुंचे। ये कमरा बहुत वसी और रिज था। इसमें 8-10 अफराद सर झुकाए बैठे थे। सामने एक ऊंचा तख्त था, इस पर एक कवील जुस्सा खातून विराजमान थी। इसने स्याह रंग की शाल ओढ़ रखी थी। इसका रंग गहरा सांवला था, मगर चेहरे पर एक खास चमक वादीदा थी। आंखों में बहुत गहरा काजिल था। चौड़ी पेशानी के वस्त में स्याह रंग की एक लकीर नाक तक खींची हुई थी। खातून की उम्र 60 के लगभग थी। इसके चेहरे से बेक वक्त नरमी और सख्ती झलक रही थी। अंदर दाखिल होकर जंगजू मुअद्दब अंदाज में झुकते हुए नामानूस ज़बान में कुछ कहने लगा। तख्त पर बैठी पुरअसरार खातून ने इसके जवाब में गूंजती हुई आवाज़ में कोई बात कही। जंगजू ने दोनों को आगे बढ़ने का इशारा किया। जंगजू बोला, ये शीमा खातून है, इन्हें तुम्हारी ज़बान समझ में नहीं आती, तुम मेरे जरिए इनसे बात कर सकते हो। नंबरदार अनायत ने कहा, हमें जो कुछ कहना था वो तुम सब पहले ही जानते हो। हमें अपनी लड़की चाहिए, इसे धोखे से यहाँ लाया गया है। तुम ये बात शीमा खातून को समझा दो। शीमा खातून बहुत गहरी नजरों से इन्हें घूर रही थी। वो जंगजू से मुखातिब होकर कुछ कहने लगी। जंगजू बोला, शीमा खातून कह रही है कि इस लड़की की तलाश जारी है, वो जल्द ही बाजियाब हो जाएगी। तुम तफसील से बताओ कि इसे कहाँ से अगवा करके यहाँ लाया गया है। नंबरदार अनायत ने शुरू से लेकर आखिर तक तमाम बात गोश गुजार कर दी। वक्फे वक्फे से जंगजू इसकी बातें अपनी ज़ुबान में शीमा खातून को बता रहा था। जब नंबरदार अनायत ने बात मुकम्मल की तो शीमा खातून अपनी ज़ुबान में कुछ कहने लगी। जंगजू बोला, शीमा खातून कह रही है तुम्हारी बेटी बगोदा कबीले की अंदरूनी सियासत की लपेट में आ गई है। इसे सरदार के पागल बेटे की बीवी बनाकर यहाँ लाया गया है। सारे कबीले में यही डंडोरा पीटा गया था कि सरदार बरशाल की दुल्हन लेकर आए हैं। फिर हमें असल हकीकत का इल्म हुआ। हमने तकाशा और इसके शोहर की चालों का मुंह तोड़ जवाब देना शुरू किया। लड़की को इनके चुंगल से छुड़ाकर अपने महफूज ठिकाने पर मुंतकिल किया। तकाशा ने सरदारी समोरा की मदद से इस ठिकाने पर हमला कराया है। एक खतरनाक लड़ाई के बाद वो पसपा होकर वापस हो गए हैं। लड़ाई के बाद जब लड़की को तलाश किया गया तो वो मौजूद नहीं थी। अब ये मालूम नहीं कि वो खुद कहाँ चली गई है या किसी और के कब्जे में है। सलमान अभी तक खामोश था। वो बेताबी से बोला, आप एक नेक दिल खातून है, हमें उम्मीद है हिना को बाजियाब कराने में हमारी मदद करेंगे, लेकिन इस सूरत में हम यहाँ खामोश बैठ कर नहीं रह सकते। ये दरखास्त है, आप अपने कुछ जंगजू हमारे साथ भेज दी, हम भी इसे तलाश करना चाहते हैं। शीमा खातून ने जवाब दिया, तुम दोनों कबीले में अजनबी हो, मुखालिफ फरीक को पता चल गया तो तुम्हें नुकसान पहुंचाएंगे। इसके अलावा तुम दोनों की यहाँ ज़रूरत है। कबीले के 10 अमायदीन की मजलिस शूरा की बहुत अहमियत है। तुम दोनों बेआक के सामने पेश हो जाओगे। अपनी लड़की की हकीकत इनके सामने बयान करो। मकार तकाशा ने बेआक के मुअज़्ज़िज़ीन को भी गुमराह किया हुआ है। तुम दोनों जब लड़की की असलियत बताओगे तो बेआक के अमायदीन तकाशा की साजिशों का पता चला लेंगे। वो सरदारनी समोरा पर दबाव डालकर तकाशा के जाल से इसे निकाल देंगे।
نمبردار نے کہا میں درخواست کرتا ہوں بیاق کے عمائدین سے جلد از جلد ملاقات کرائیں تاکہ ہینا کی تلاش میں تاخیر نہ ہو۔ تم ہینا کے بارے میں فکر مت کرو، میرے جنگجو قبیلے کا ایک ایک کونا چھان ماریں گے۔ تم دونوں آج رات اسی مکان میں آرام کرو۔ بیاق کے عمائدین بگوتا قبیلے اور اس کے ماتحت قبیلوں میں دور دور پھیلے ہوئے ہیں۔ کل صبح ہنگامی بنیادوں پر اجلاس بنانے کی ان سے درخواست کی جائے گی، تم دونوں اس اجلاس میں شرکت کرو گے۔ جنگجو ان دونوں کے ساتھ لے کر ایک دوسرے کمرے میں لے گیا۔ ان کے لیے نرم گرم بستر بچھا ہوا تھا۔ وہ دونوں اپنے ٹوٹے پھوٹے جسموں کے ساتھ بستر پر دراز ہوئے، آنکھیں نیند سے بوجھل تھی مگر دل پر واہمے اور وسوسے وار کیے ہوئے تھے۔ وہ خود تو بگوتا قبیلے میں آ کر سکون سے رات گزار رہے تھے، لیکن خدا جانے ہینا کس طرح کے حالات سے گزر رہی تھی۔ وہ نرم نازک سی لڑکی تھی جو پلکوں پر بٹھانے کے قابل تھی۔ وہ نہ جانے کن درندوں کی قید میں تھی، یہ وہ نہیں جانتے تھے۔ سوچو کہ انہی ٹیسوں پر لڑتے ہوئے بالآخر وہ سو گئے۔ سردارنی سمورا اپنے کمرے میں بے چینی سے ٹہل رہی تھی۔ اس کے چہرے پر پریشانی اور تناؤ صاف جھلک رہا تھا۔ اس کے سامنے سردار سومر خان اور تکاشا سر جھکائے کھڑے تھے۔ سردارنی سمورا ٹہلتے ٹہلتے بولی، ایک اور شکست، ایک اور حفت، یہ سب کیا ہو رہا ہے تکاشا؟ سردار سومر خان تم جواب دو، تمہارا منصوبہ ناکام کیوں ہوا؟ سومر خان بولا، میرے جنگجوؤں نے کمزوری نہیں دکھائی، انہوں نے دشمن کو زبردست نقصان پہنچایا۔ وہ حویلی میں داخل بھی ہو گئے، پھر اچانک شیما ہاتون کے قبیلے شانگ سے کمک پہنچی۔ ان کا حملہ ایسا شدید تھا کہ میرے جنگجو پسپا ہونے پر مجبور ہو گئے۔ وہ ناگواری سے بولی، جنگی حکمت عملی اپناتے ہوئے ان ساری باتوں کو پیش نظر رکھا جاتا ہے، جو ہوا اس پر پشیمان ہونے کا فائدہ نہیں۔ اب ہمیں آگے کا سوچنا ہوگا۔ یہ سوال بہت اہم ہے، وہ لڑکی ہمارے ہاتھ نہیں آئی تو ہمارے منصوبے کا کیا ہوگا؟ تکاشا مایوسی سے بولی، فی الحال حالات ہمارے موافق نہیں۔ سفورا اور شیما نے ہینا کے گرد ایسا حصار بنا دیا ہے کہ ہماری کوششیں ناکام ہو رہی ہیں۔ سردارنی سمورا پریشانی سے بولی، 2 دن ہو گئے ہیں، سردار شمشیر خان کی موت کی خبر ہم نے ظاہر نہیں ہونے دی، مزید ایسا کرنا مشکل ہوگا، لاش خراب ہو گئی تو بدبو پھیل جائے گی۔ سردار سومر خان نے کہا، پہاڑ سے برف لانے کے لیے میں نے بندے بھیج دی ہیں، سردار کی لاش برف سے ڈھک دیں گے، کچھ دن کے لیے مزید مہلت مل جائے گی، یہ مسئلے کا حل نہیں۔ وہ درست لہجے میں بولی، اس دوران بیاق کے عمائدین سردار سے ملنے کے لیے آ سکتے ہیں، ہم انہیں کیسے منع کر سکتے ہیں؟ اگر وہ جان گئے کہ ہم نے ایک سازش کے تحت سردار کی موت چھپائی ہے تو ہم تینوں بیاق کے عتاب سے بچ نہیں سکیں گے۔ میں نے سوچا ہے کل تک وہ لڑکی بازیاب نہیں ہوگی تو سردار کی موت کا اعلان کر دوں گی۔ تکاشا چونک کر بولی، یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں سردارنی؟ اس سے تو ہمارا منصوبہ ناکام ہو جائے گا۔ سردار کی موت کی خبر عام ہوتے ہی بیاق کے عمائدین جرگہ بلائیں گے اور نئے سردار کا چناؤ کر لیں گے۔ یہ بات بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ اس صورت میں نیا سردار جو بنے گا وہ تعبیر رہا نہ ہوگا، یعنی سفورا نئی سردارنی بن جائے گی۔ آخری جملہ اس نے ذیل خود لہجے میں کہا۔ سردارنی سمورا جھنجھلا کر بولی، اس کے علاوہ ہمارے پاس چارہ ہی کیا ہے؟ تم دونوں اس حقیقت کو تسلیم کر لو، ہم بازی ہار گئے ہیں، میرا بیٹا برشار اب سردار نہیں بن سکتا۔ اس وقت دروازے پر دستک ہوئی، ایک جنگجو اندر آ کر مؤدب لہجے میں بولا، سردار سومر خان، سرحدی چوکی سے جو بندے پکڑے گئے ہیں انہیں یہاں لا کر زندان میں ڈال دیا گیا ہے، آگے کیا حکم ہے؟ ان کے گرد سخت پہرا کر دو، میں تھوڑی دیر میں آتا ہوں۔ جنگجو باہر چلا گیا۔ سردارنی سمورا اور تکاشا سے سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگی۔ وہ بولا، 2 دن پہلے سرحدی چوکیوں کے پاس ہمارے 2 جنگجوؤں کی مسخ شدہ لاشیں ملی تھیں، مجھے اطلاع ملی تو وہاں نگرانی سخت کرنے کا حکم دے دیا۔ گزشتہ رات 6-7 مسلح آدمیوں نے ہماری چوکیوں پر حملہ کیا، سخت مقابلہ ہوا، ہمارا ایک جنگجو مارا گیا، دشمن کے 3 افراد ہلاک ہوئے، باقیوں نے ہتھیار ڈال دیے، اب انہیں قیدی بنا کر قبیلے میں لایا گیا ہے۔ یہ کون ہو سکتے ہیں؟ سردارنی سمورا نے پوچھا۔ کیا ہینا کے لوگ اسے چھڑانے آئے ہیں؟ یہ وہی جوان ہو سکتا ہے جو چرواہوں کی بستی میں ہینا کے ساتھ موجود تھا، اس نے قبیلے سے مدد حاصل کر کے حملہ کیا ہوگا۔ خیر، میں جا کر تفتیش کرتا ہوں۔ سومر خان کمرے سے باہر نکل گیا، مختلف گلیوں اور راستوں سے ہوتا ہوا قید خانے پہنچ گیا۔ وہاں ایک کوٹڑی میں 4 افراد بری حالت میں پڑے تھے، ان کے چہرے اور کپڑوں پر خون کے دبے تھے، ایسا لگتا تھا کہ انہیں بری طرح مارا پیٹا گیا تھا۔ سردار سومر خان نے ان قیدیوں میں جلدی جمشید کو پہچان لیا۔ جمشید بھی اسے آشنا نظروں سے گور رہا تھا۔ سومر خان نے ٹوٹی پھوٹی شینا میں ڈپٹ کر کہا، تم نے یہ جرت کیسے کی کہ چند بندوں کی مدد حاصل کر کے عظیم بگوتا قبیلے پر حملہ آور ہوگے؟ کیا تم نے ہمیں اتنا ہی کمزور سمجھ رکھا تھا؟ جمشید نے کاہٹ سے بولا، تم نے دھوکے سے میری بیوی کو اغوا کیا ہے، اسے قبیلے لے کر آئے ہو، کیا میں بے غیرت بن کر بیٹھا رہتا؟ تم جھوٹ بول رہے ہو۔ وہ چلا کر بولا، وہ لڑکی تمہاری بیوی نہیں، اس نے خود میری بیگم کو بتایا تھا کہ تم اسے شادی کی رات اغوا کر کے لائے ہو، وہ ہمارا ذاتی مسئلہ تھا۔ جمشید نے جلا کر کہا، ہینا پہلے میری منگیتر تھی، اس کے باپ نے پیسوں کے لالچ میں آ کر اس کی شادی کسی اور سے طے کر دی، ایسے میں اسے اغوا کر کے میں نے کچھ برا نہیں کیا۔ وہ لڑکی تم سے نفرت کرتی ہے، تمہاری کیسے آزاد ہونا چاہتی تھی، ہم نے اسے آزادی دی ہے، اب اس پر تمہارا کوئی حق نہیں۔ وہ اب کدھر ہے؟ کیا اسے اس کے باپ کے حوالے کر رہے ہو؟ وہ اب قبیلے کی امانت ہے، بگوتا قبیلے کے نئے سردار کی دلہن بننے والی ہے، 1-2 دن میں اس کی شادی ہونے والی ہے، اب اس کا کوئی باپ نہیں۔ جمشید اسے سوچتی نظروں سے دیکھ کر بولا، تمہاری باتوں سے ظاہر ہوتا ہے کہ ہینا کے ابا اور اس کے عاشق کے بارے میں کچھ نہیں جانتے، تم نے مجھے اور میرے ساتھیوں کو قیدی بنایا ہے، مگر نمبردار عنایت اور فارسٹ آفیسر آزادی سے قبیلے کے اندر کہیں موجود ہیں۔ سردار سومر خان نے چونکتے ہوئے کہا، یہ دونوں کون ہیں؟ تم کیسے جانتے ہو کہ وہ قبیلے میں موجود ہیں؟ جمشید نے کہکا لگایا، میں نے بتایا نا، ان میں سے ایک
اس کا باپ ہے، دوسرے سے اس کی شادی ہونے والی ہے، دونوں ہم سے پہلے قبیلے کی حدود میں داخل ہو گئے تھے، تمہارے سرحدی محافظوں کا خون بھی ان دونوں نے کیا تھا۔ سردار سومر خان کے چہرے پر زلزلے کے آثار پیدا ہوئے، شدید بے چینی سے وہ قید ہارنے میں یہاں وہاں ٹہلنے لگا، پھر ایک دم جمشید کو گریبان سے پکڑ کر جھٹکے سے کھڑا کیا اور گرج کر کہا، تم نے ان دو نئے دشمنوں کے بارے میں جو انکشاف کیا ہے، ہم اس کی تحقیق کریں گے، یاد رکھو اگر خود پر سے توجہ ہٹانے کے لیے یہ ڈونگرے چاہے ہے تو بہت بری موت مرو گے۔ یہ کہہ کر اس نے اسے جھٹکے سے دیوار کے ساتھ ٹکرا دیا۔ جمشید پہلے ہی بہت زخمی تھا، دیوار سے ٹکرانے سے بدن کا جوڑ واویلا کرنے لگا، وہ سخت تکلیف سے کراہتا ہوا فرش پر ڈھیر ہو گیا۔ سردار سومر خان لمبے لمبے ڈنگ برتا قید خانے سے باہر آ گیا، چیخ چیخ کر اپنے جنگجوؤں کو ایک جگہ جمع ہونے کا حکم دیا۔ سردار سومر اس وقت مخاطب ہوتے ہوئے بولا، اس قیدی نے جو انکشاف کیا ہے اگر وہ سچ ہے تو ہمارے لیے ایک سخت شرمندگی کی بات ہے۔ جو دو آدمی قبیلے میں داخل ہوئے ہیں تو وہ کہاں ہیں؟ ایک ایک پتھر ایک ایک جھاڑی کے پیچھے انہیں تلاش کرو، اپنے ساتھ مزید جنگجو شامل کرو، شام تک انہیں پکڑ کر میرے سامنے لاؤ۔ جنگجو اس کی حکم کی تعمیل میں وہاں سے چلے گئے، بہت تیز تیز چلتا ہوا سردار سمورا کمرے کی طرف آیا، وہاں دونوں خواتین کمرے میں موجود تھے، ان کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھی۔ سومر خان انہیں اس حالت میں دیکھ کر ٹھٹک گیا، کیا بات ہے تم دونوں پریشان کیوں؟ سردار سمورا گمبھیر لہجے میں بولی، بات ہی ایسی ہے، بیاگ کے معاہدین نے مشاورت کا ہمیں اجلاس بلایا ہے، ہم تینوں کو حاضر ہونے کا حکم دیا۔ سومر خان کے حلق میں گولا سا پھنس گیا، وہ بڑی مشکل سے بولا، اس طرح اچانک اجلاس بلانے کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ اندازہ لگا سکتے ہیں، انہیں سردار شمشیر کی موت کا پتہ چلا ہوگا، اب نئے سردار کے چناؤ کے لیے مشاورت کر رہے ہوں گے۔ تکاشا بولی، اس صورت میں ہماری حکمت عملی کا کیا ہوگا؟ کیا برشال کو سردار بنانے کی ہماری کوشش ناکام ہوگی؟ سردار سمورا ایک گہری سانس لے کر بولی، برشال سردار بھی نہیں بن سکے گا اور ہم دھوکہ دہی کے جرم میں قبیلہ بدر بھی کر دی جائے گی۔ سومر خان سرسراتی آواز میں بولا، ایسا نہیں ہوگا سردارنی، ہم جیتی ہوئی بازی کبھی نہیں ہاریں گے، ہمارے پاس ایک اہم مہرہ موجود ہے۔ وہ انہیں بتانے لگا کس طرح اس مشکل صورتحال سے نکل سکتے ہیں۔ سردار سمورا اس کی بات سن رہی تھی مگر وہ سمجھ رہی تھی کہ بازی اب ان کے ہاتھ سے نکل گئی ہے۔